محمد طاہر جمیل صاحب ثانوی دامت برکاتہم القدسیہ، میرے والد بزرگوار کے قائم مقام، ہمارے خاندان سادات کی ایک نہایت باوقار نشانی، والدہ گرامی کی انگیٹھی، حضور اللہ کا بابا جی الحاج پیر سید عبدالقادر شاہ صاحب، بڑے بھائی جان، محبوب سرکار دامت برکاتہم العالیہ، حضور قبلہ وقابہ مرشد ثانی سرکار کے ساتھ تشریف لائے ہوئے نہایت معزز خلفاء کرام اور حضور قبلہ وقابہ بھائی جان کی دعوت پر تشریف لانے والے جملہ خلفاء سیفیہ، دربار عالیہ محمدیہ سیفیہ ربیع ریان شریف سے تعلق رکھنے والے محبت والے تمام خلفاء مریدین احباب، شاہدرہ ٹاؤن سے تعلق رکھنے والے سالکین، اس آستانہ دارالعرفان کے ساتھ عقیدت و محبت سے وابستگان دارالعرفان کی خدمت میں مالی جانی اور محبت کا تعلق پیش کرنے والے حاضرین و غائبین، ناظرین و ناظرات، سامعین و سامعات، اندر تو ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ماحول بڑا اچھا ہے، لیکن باہر سردی میں چھچھڑتے ہوئے ماحول میں بیٹھی ہوئی اسلامی بہنیں، خواتین، اور اس بزم میں خصوصی طور پر جن کے نظر کرم کی درخواست کروں گا مرشد کریم سے کہ باہر کھڑے ہوئے موٹر سائیکلوں کا خیال رکھنے والے، ارد گرد خدام رائفلیں پکڑ کر اپنی جان پہ کھیلتے ہوئے اس محفل کی ملکی حالات کے پیش نظر تحفظ کا احساس کرتے ہوئے خدمت بجا لانے والے، ان کا بھی دل چاہتا ہوگا کہ محفل میں بیٹھے، لیکن وہ باہر کھڑے خدمت انجام دے رہے ہیں اور ان کی وجہ سے ہم پرسکون ہو کر بیان سن بھی رہے ہیں، سنا بھی رہے ہیں، تو وہ یہ نہ سمجھیں کہ ہمیں یاد نہیں رکھا گیا، وہ بھی نگاہوں میں ہیں انشاءاللہ، اور جو دور دراز خدمت میں پہنچانے کے لیے کہیں گئے ہوئے ہیں، ڈرائیونگ کی خدمات انجام کر رہے ہیں، کسی بھی لحاظ سے دارالعرفان کے ساتھ وابستہ ہیں، ہم تمام ماں باپ کی خدمت میں السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے ہرگز اتنی لمبی چوڑی تمہید اور خطبہ بھی سنانے کا دل نہیں چاہ رہا تھا کہ وقت بہت زیادہ ہو گیا، تمنا یہ تھی کہ کسی طرح حضور دنیا عالم مرشد ثانی سرکار کے چند کلمات مبارکہ وہ سن لیں تو ہمیں غذا مل جائے گی، روحانیت کی برکت رسیم ہو جائے گی، مگر چونکہ امر ہو گیا اس لیے میں آپ کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ حقیقت یہ ہے کہ حضور قبلہ وقابہ صاحبزادہ والا شان نے جو بیان کر دیا اس کی وجہ سے جو اتنے طبیعت پہ خوشگوار اثرات آئے ہیں کہ اب مزید کسی اور بیان کی حاجت ہی نہیں، اگر بیان پر جوش چاہیے ہو تو جو حضرت قبلہ منظور نظر اولیاء حضور قبلہ ثانی سرکار کے پیارے علامہ خضر الاسلام نقشبندی صاحب جتنے پیار سے حضور غوث پاک کی بارگاہ میں حاضری دلوا رہے ہیں، یقین جانیے کہ ان دونوں خطابات کے بعد مزید آپ لوگوں کا وقت لینا میں سمجھتا ہوں کہ وہ کسی بھی لحاظ سے وقت کے اعتبار سے درست تو نہیں، لیکن ان اولیاء اللہ کی امر مبارک کو اور ان کی حکم مبارک کو پورا نہ کرنا یہ بھی سوئے ادب ہے، سو اس لیے میں حکم کی وجہ آوری کے لیے یہاں کھڑا ہو گیا ہوں، اب دل تو یہی چاہ رہا ہے کہ کبھی کبھی جیسے سالے کا بات شریف میں وقت کی قلت سامنے ہوتی ہے تو بس میرا دل یہ چاہتا ہے کہ ایک مائیہ سنا ہوں اور نیچے بیٹھ جاؤں، تو میں وہی مائیہ سنانا چاہتا ہوں اور پھر حدیث شریف کا ترجمہ کر کے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ بیان کے لیے کسی وقت وقت دے دیں گے انشاءاللہ العظیم، باقی رہتے ہیں اور بیان آپ سنتے ہی رہتے ہیں ہمارا، اور انشاءاللہ سنتے بھی رہیں گے، اللہ پاک میں زندگی کی تو حاضری ہوتی رہے گی۔ چٹے رنگ دا بادام او سی پڑھو میرے سامنے، چٹے رنگ دا بادام او سی چٹے رنگ دا بادام او سی چٹے رنگ دا بادام او سی جیتے آئی
زبان مقدس سے فرما دیں کہ میری امت
بڑی رحمت والی ہے، تو پھر کون امتی ہے جو بچ سکتا ہو اس رحمت سے؟ اللہ جی، یہ وہ مقام ہے جہاں اعلی حضرت کی روح بھی تڑپ اٹھی جی، پر فرماتے ہیں نا، آتا ہے فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا، آتا ہے فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا، خود بھیک دے اور خود کہیں منگتے کا بھلا ہو، خود بھیک دے اور خود کہیں منگتے کا بھلا ہو، امتی پر امت، میرے امتی، میری جو امت ہے اس پر بڑی رحمت ہے۔ صحابہ اکرام سوچ رہے تھے، صحابہ اکرام روایات میں بیان کرتے ہیں کہ ہم غور کر رہے تھے اس بات پر کہ حضور علیہ السلام نے جب فرما دیا کہ میری امت بڑی رحمت والی، تو ہم سوچ رہے تھے ایسی کیا بات ہے جس میں ساری امت رحمت والی ہو گئی، کیا معاملہ ہے؟ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اس رحمت کا تعلق تم دنیا سے سمجھ رہے ہو اور میں آخرت سے سمجھ رہا ہوں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اصل نصیب والا، خوش نصیب وہ ہے جس کی آخرت اچھی ہو جائے، دنیا میں تو جیسے بھی رہے۔ ایک شاعر کا کہنا ہے کہ یہاں ایسے رہے یا ویسے رہے، یہاں ایسے رہے یا ویسے رہے، دیکھنا یہ ہے کہ وہاں کیسے رہے، دیکھنا یہ ہے کہ وہاں کیسے رہے۔ یہ ہماری آج کی جو محفل ہے وہاں کو اچھا کرنے کے لیے، اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہماری قبر اچھی ہو جائے۔ ہم یہاں پر بیٹھے بھی اس لیے، اگر کوئی دنیا سنوارنے کی نیت سے آیا ہے تو اپنی نیت کے بھی اصلاح کر لے، اور یہ سوچ لے کہ مولا دنیا کیسی بھی ہو تیرا شکر ہے کہ تو نے میرے اولیاء اللہ کے قدموں میں نسبت عطا کر دی ہے، اس کی برکت سے دنیا بدھی نہ مانگنا، دنیا کے ٹکے نہ مانگنا، دنیا کی طرف متوجہ نہ ہونا، اپنے دل میں اگر آئی ہوئی میل ہے تو اسے دور کر دو اور نیت میں ابھی سدھرائی لے آؤ کہ جب ہم حضور قبلہ و کعبہ مرشد ثانی سرکار کا بیان سنیں تو دل میں نیت یہ ہو کہ اللہ اس ہستی مبارک کی زیارت کا واسطہ، اس ہستی مبارک کی سنگت کا واسطہ، اس ہستی مبارک کے قدوم نعمت لزوم کا واسطہ، مولا کریم ہماری آخرت کو اچھا فرما۔ یہاں ایسے رہے یا ویسے رہے، دیکھنا یہ ہے کہ وہاں کیسے رہے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرمانے کا مقصد یہ تھا کہ میری امت پر رحمت ہے، میری امت بڑی رحمت والی ہے، اس کا مقصد آخرت کے ساتھ تھا۔ سو حضور نے اللہ کلمہ فرمایا تو صحابہ اکرام سمجھ گئے، حضور نے فرمایا تدخلوا قبورها بذنوبها، قبروں میں جائے گی بڑے بڑے گناہ لے کر جائے گی۔ رحمت والی بات اس میں کہاں سے آئی؟ بڑے بڑے گناہ لے کر جائے گی۔ تدخلوا قبورها بذنوبها، وہ اپنی قبروں میں جائے گی تو اس کے ساتھ بڑے بڑے گناہ ہوں گے۔ اب صحابہ اکرام کی آنکھیں ڈبڑوا گئی، ڈبڑوا گئی اور آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور اللہ کے محبوب مسکرا رہے ہیں، حضور مسکرا رہے ہیں، اور صحابہ اکرام کی آنکھوں میں آنسو ہیں کہ حضور فرما رہے ہیں قبروں میں جو بھی جا رہا ہے وہ اپنے ساتھ گناہ لے کے جا رہا ہے، امتی مرحومت، لیکن حضور نے پہلے جو کلمات فرما دی ان میں تسلی بھی دے دی، فرمایا میری امت پر بڑی رحمت ہے، امت میری جائے گی قبروں میں، تدخلوا قبورها بذنوبها، اپنے ذنوب کے ساتھ جائے گی، وتخرجوا من قبورها لا ذنوب عليها، لیکن جب قبروں سے اٹھیں گے تو ان کے پاس کوئی گناہ نہیں ہوگا، وہ گناہوں سے پاک ہو چکے ہوں گے، جب قبروں سے نکلیں گے تو گناہوں سے پاک ہو چکے ہوں گے۔ دل میں سوال آ گیا، ایسی کیا وجہ ہے؟ وہ گناہ جو ان کے ساتھ لیا تھا وہ قبر سے باہر نکلا نہیں، قبر سے جب باہر نکلے تو بتایا گیا انہوں نے زندگی میں کوئی بھی گناہ نہیں کیا، یہ بالکل پاک صاف ہو کے آ رہے ہیں، تو آخر قبر میں ہوا کیا؟ وہ حقیقت ثابتہ، وہ حقیقت ممیزہ، وہ حقیقت طیبہ، وہ حقیقت عظیمہ جو حضور علیہ السلام نے اس میں ظاہر فرمائی۔ صداقت اور قسم کا پیمانہ ہاتھ میں رکھنا چاہتے ہو اور یہ سوچنا چاہتے ہو کہ کون سا مسلک حق پر ہے اور کون سا مسلک حق پر نہیں، سبھی تو قرآن پڑھتے ہیں اور سبھی تو حدیث پڑھتے ہیں، ہمیں
عنها باستغفار المؤمنين لها. وہ تو قبروں میں گناہ لے کر رہے مگر ان کے پچھلے ان کے لیے استغفار کرتے رہے. پچھلی اولادیں اپنے اگلوں کے لیے جو استغفار کرتی رہی ان کو استغفار کرنے والے اہل ایمان کے استغفار کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے ان کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیا. اگر استغفار کرنے والا دعا کرنے والا ایک عام مسلمان ہو اور وہ دعا کرے اپنے ابو کے لیے دادے کے لیے چاچے کے لیے چاچی مرحوما کے لیے تائی مرحوما کے لیے اپنے نانا کے لیے نانی کے لیے گناہگار کے لیے دعا ایک عام مسلمان کر رہا ہے اس کی دعاؤں کے آگ چمکتے ہیں تو قبروں کے اندر جب وہ دعا پہنچتی ہے تو گناہگاروں کے گناہ جھڑتے چلے جاتے ہیں جھڑتے چلے جاتے ہیں جھڑتے چلے جاتے ہیں جب قیامت کے دن وہ گناہگار اٹھے گا دنیا کہیں گی یہ تو بدکار تھا یہ تو گناہگار تھا یہ تو خطاکار تھا لیکن بتایا جائے گا تھا تو خطاکار تھا تو گناہگار مگر پیچھے کوئی ہاتھ ایسے چھوڑ آیا تھا جو اس کے لیے دعا کرتے تھے اور ہاتھوں کی برکت ہے کہ آج اس کے اوپر سے سارے گناہ معاف ہو چکے ہیں. لوگوں اگر اپنے پیچھے ایسے ہاتھ چھوڑنا چاہتے ہو کہ جب تم جاؤ تو تمہارے پیچھے دعا کریں تو کسی دعا والے کے ساتھ لگ جاؤ کسی دعا والے کی نسبت کے ساتھ جڑ جاؤ. اور وہ دعا والے کون ہیں؟ وہ یہی وہ ہستیاں ہیں میرے سرکار صالحہ دعائے شریف وہ ہستیاں ہیں کہ جب ہاتھ اٹھاتے ہیں تو ہاتھ ادھر شہرائی تک پہنچتے ہیں ادھر دنیا بھر کے قبرستانوں میں پہنچ جاتے ہیں اور ان ہاتھوں اور نگاہوں کی برکت سے نہ جانے کتنے لوگوں کے گناہوں کو معافی نصیب ہو رہی ہے. بس میں یہی حدیث شریف بس صرف میں نے یہ حدیث شریف سنائی اور اس کا ترجمہ سنایا ہے اور میں بس حصول برکت کے لیے اس سے میرے سرکار کی نظر کرم بھی پڑ جاتی ہے. حضور جب کوئی حدیث بھی سنتے ہیں بس حضور کا دل خوش ہو جاتا ہے میرے لیے بھی قدر کی روشنی کا کچھ سامان ہو جاتا ہے. دوستان عزیز نہایت ادب کے ساتھ نہایت تعظیم کے ساتھ اپنی نظروں میں ادب اپنے سینوں کے اندر اچھا خیال اچھی نیت رکھتا ہے اور عظیم و شان ہستی کا استقبال کیجیے جس نے اپنا آرام نہ دیکھا اپنے سفر کو نہ دیکھا اور ظاہری طور پر بھی تھکاوٹ اور دل رات وہاں آستانہ حالیہ صالحہ آباد شریف حسن ابدال ضلع اٹک پنجاب پاکستان وہ عظیم سرزمین ہے کہ جب آپ وہاں جائیں تو قسم بخدا نہ مبالغہ ہے نہ ریاکاری ہے نہ کوئی دکھلاوا ہے میں اگر قسم سے بات یہ کروں کہ سچی اور پاکیزہ زبانوں نے یہ بات کہی کہ صالح آباد آ گئے ہو اب سڑک مدینے تک خدا کی قسم مدینے کی گلی کا سامان محسوس ہوتا ہے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہم مدینے شریف کے کسی گلشن اور باغ ہونے آ گئے کیوں نہ ہو وہ ہستیاں جن کا سینہ اس طرح کا ہے کہ بس بیچ میں اور کوئی نہیں سامنے رسول پاک ہے. آپ یقین کریے میں جو الفاظ کہہ رہا ہوں یہ الفاظ میرے حضور علاوہ والا بادشاہ صاحب سے پوچھے کوئی دیکھے میرے سرکار بادشاہ صاحب سے کوئی پوچھے کہ بغداد شریف والوں کی اور صالح آباد شریف والوں کی کیا شان ہے. ایک دفعہ چلو خلفاء کرام بیٹھے ہوئے تھے اور اپنے اپنے خواب بیان کر رہے تھے ایک خلیفہ آگے بڑھا اور بڑے اچھا وہ خلیفہ تھا نیک آدمی تھا اور یہ نہیں ہے کہ وہ اس نے کسی اور رنگ میں یا گستاخی کے رنگ میں کوئی بات کی لیکن بس اس نے جو دیکھا اپنا مشاہدہ بیان کیا اور اس نے یوں کہہ دیا کہ کل رات میں نے دیکھا کہ ایک گھوڑے پر حضور اعلیٰ و بالا وہ سلمت سرکار سیدنا خواجہ نورالدین بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونق و فروز ہیں اور دوسرے گھوڑے پر میں بھی بیٹھا ہوا ہوں. ہم دونوں کے گھوڑے دوڑتے ہیں پر دوڑتے دوڑتے اچانک میرا گھوڑا آگے نکل جاتا ہے. اب وہ یہ بات تو خواب کی سنا رہا خواب کیسے بھی آ سکتی بندے کے اپنے اختیار میں تو نہیں مگر جو اس نے خواب سنائی حضور اعلیٰ و بالا سرکار بادشاہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے اس کے سینے پر ہاتھ مارا اور ہاتھ مار کر کہا تو اپنے گھوڑے کو پیچھے کیوں نہیں رکھتا تو گھوڑا آگے کیوں بڑھا رہا ہے اور غصہ آ گیا کہ کوئی میرے مرشد سے آگے کیوں بڑھ گیا. ادب ہو تو ایسا ہو تعظیم ہو تو ایسی ہو نسبت ہو تو ایسی ہو ان ہستیوں کو مقام کوئی پوچھے تو ایسی ہستیوں سے پوچھے بابا جی کسی کی خواب سن کر بھی آپ کو اتنا غصہ کیوں آیا اے حضور اعلیٰ بالا بادشاہ صاحب اے سرکار حضور کی بلا حکم الحاج
العلامہ المحدث المفسر حضور سیدنا عبد الرحمن فاضل دیوبند فاضل ہندوستان، حضور آپ فرمائیے آپ کو اتنا غصہ کیوں آیا؟ اتنے مفتی، اتنے محدث، اتنے مفسر ہو کر بتاؤ آپ نے باودر رشید والے بابا جی میں کیا دیکھا؟ اب ان کی زبانی سنیے ان کی کہانی۔ وہ ارشاد فرماتے ہیں دراصل بات یہ ہے میں بھی کسی ایسے کی تلاش میں تھا جو حضور کی بارگاہ میں لے جائے، میں تلاش میں تھا۔ اللہ اللہ، آج حضرت قبلہ علامہ عبد القادر شاہ صاحب دامت برکاتہ العالیہ نے حضور کے استقبال میں ایک شعر اپنے گھر میں لکھا اور وہ شعر میں یہاں آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ حضور قبلہ اوقاف سرکار مرشد ثانی سرکار دامت برکاتہ القدسیہ کے استقبال میں مجھے بہت اچھا لگا اور میں نے جب سرکار کو سنایا تو حضور نے بھی اسے پسند فرمایا۔ گفتگو اچھی لگی، ذوق نظر اچھا لگا، گفتگو اچھی لگی، ذوق نظر اچھا لگا۔ جس جس کے اندر آواز کا ذوق ہے وہ ذرا کہیں سبحان اللہ، گونگا کوئی نہیں ہے تو پھر بولو سبحان اللہ، نسبت والا بولے سبحان اللہ۔ گفتگو اچھی لگی، ذوق نظر اچھا لگا، مدتوں کے بعد کوئی چارہ گھر اچھا لگا۔ اب اسے بادشاہ صاحب کی طرف لے جاؤ، حضور اعلیٰ و بالا بادشاہ صاحب سے پوچھا حضور کیا بات ہے کہ آپ نے والی باودرہ شریف میں کیا سی بات دیکھی؟ آپ خود علامہ ہیں، خود محدث ہیں، خود مفسر ہیں، کیا بات ہے؟ وہ فرمانے لگے مجھ سے پوچھو کیا بات ہے کہ گفتگو اچھی لگی، ذوق نظر اچھا لگا۔ گفتگو اچھی لگی، میں پوچھتا ہوں حضور قبلہ اوقاف میاں صاحب سرکار، حضور ثانی سرکار میں آپ نے کیا دیکھا؟ اور سچی بات ہے ہم ساری زندگی لگیں وہ نہیں دیکھ سکتے نا جو حضور قبلہ اوقاف میاں صاحب نے دیکھا ہے۔ سبحان اللہ، کہاں ان گنہگاروں کی گندی میری نظر، اور کہاں حضور اعلیٰ و بالا میرے مرشد کریم سرکار، حضور اعلیٰ و بالا سرکار، حضور بادشاہ صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ نور نظر، کورے بطول اور سونے آقا اور مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پاک میں سے اور حضرت بابا فرید الدین بے شکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آل پاک سے آپ کا شہزادہ ہو، اس کی نظر کہاں اور ہم گنہگاروں کی نظر کہاں؟ تو گفتگو اچھی لگی ثانی سرکار کے بارے میں فرمائیں، اور ثانی سرکار حضور اعلیٰ و بالا آیت من آیات اللہ یکی الشاعر اللہ حضور باب من الرسول ذریعہ منینا رسول اللہ سیدنا مرشدنا ہمارا سب کچھ، یعنی خواجہ فاضل خواجہ محمد اعظم صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یوں فرمائیں کہ گفتگو اچھی لگی، ذوق نظر اچھا لگا، گفتگو اچھی لگی، ذوق نظر اچھا لگا، مدتوں کے بعد کوئی چارہ گھر اچھا لگا۔ جوتیوں میں مسکین بن کر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، کیا بات ہے؟ تو آپ نے فرمایا جو میں نے لکھا ہے بتا دوں؟ ہاں ہاں حضور بتا دیجئے۔ فرمایا کلنجر کا گاؤں تھا، میں لیٹا ہوا تھا،
دوپہر کا وقت تھا، چار پائی پر لیٹا ہوا تھا، تب میں نے خواب کے اندر دیکھا کہ مسجد نبوی کا دربار لگا ہوا ہے، دربار رسولی موجود ہے، اور اس کے اندر بہت ہزاروں کی خلقت جمع ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ آج رسول پاک ملاقات بھی کر رہے ہیں، مصافحہ بھی فرما رہے ہیں، اور زیارت بھی کروا رہے ہیں۔ میں اس لائن میں لگ گیا، کاش کہ مجھے بھی کوئی زیارت کرا دے۔ قریب ہوتے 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 وہاں پر قریب پہنچا تو بتایا گیا کہ یہاں ایک شخص ہے، ایک ہستی ہے، ایک بابا ہے، جس کے پاس سب پہلے پہنچیں گے، وہ سب کو آداب بتاتا ہے کہ کیسے حضور سے مصافحہ لینا ہے، وہ ہر ایک کے ہاتھ پکڑ کر حضور کی بارگاہ میں پہنچا رہا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تعارف بھی کروا رہا ہے کہ حضور یہ کون ہے، یہ کون ہے، اور یہ کون ہے، اس کا نام بھی بتاتا ہے، اور حضور کی بارگاہ میں لے کر بھی جاتا ہے۔ فرماتے ہیں کہ بڑی تمنا اور حسرت تھی، کاش کہ وہ بابا مجھے بھی پکڑ لے، کہیں تھام لے، میرا ہاتھ بھی پکڑ لے۔ قریب ہوتے ہوتے میں جو اس بابے کے قریب ہوا تو اس بابا نے میرا ہاتھ پکڑا اور کہا، یا رسول اللہ یہ گل رحمان ہے۔ میں نے اس بابے کی طرف دیکھا تو وہ حضور مسلم خواجہ عبد الرحیم باودروی ثانی سرکار کے دادا جوان تھے۔ ایسے لجبال ہستیوں کی میں خدمت میں کتنے الفاظ سے عرض کروں، کس طرح عرض کروں سرکار آپ نے، اگر ایک طرف چھوٹے بھائی میں گرم فرما کے کراچی پہنچے اور دوسری طرف بڑے بھائی میں گرم فرما کے اب لاہور کو نواز دیا۔ ہاں الفاظ کی مالا ٹوٹ جاتی ہے، علم گم ہو کے رہ جاتا ہے، حضور پڑھائیاں یہاں پر ان پڑھ ہو جاتی ہیں، حضور الفاظ کی مالا ٹوٹ جاتی ہے، معانی کا سمندر یہاں خشک ہو جاتا ہے، پر ہم اپنے آپ کو ان پڑھ سمجھ کر، ہم ایک نادان سمجھ کر، ایک جاہل سمجھ کر حضور آپ کی خدمت میں مہان نیاز پیش کرتے ہوئے حاضرین گرامی قدر نصیبوں کا لمحہ جاگ اٹھا، مقدروں کی رات میں اس وقت چاند کھل اٹھا ہے، آسمان سے برکت کے ستارے نزدیک آ چکے ہیں، ہاں کلیوں پہ بہار آ چکی ہے، ایمان کی دنیا میں اس وقت اجالے آنے والے ہیں، یعنی میرے حضور اعلی و بالا سرکار ولی الاولیاء اس وقت کائنات کے اندر تشریف فرما، جتنے بھی فقراء محمدی ان سب کا بادشاہ سلطان الفقراء میرے حضور اعلی و بالا مرشد ثانی سرکار سلام و فیوضات باقدرنی، سلام و فیوضات سرکار غوث اعظم اور ہم شبیر غوث اعظم اور امین فیوضات غوث اعظم، امین فیوضات مجددیہ، امین فیوضات صدیقیہ، امین فیوضات نقشبندیہ، امین فیوضات محمدیہ نبویہ، اور امین فیوضات ملکوتیہ، اور علی اور امین فیوضات روحانیہ، اور امین فیوضات قرآنیہ، یعنی حضور اعلی و بالا سرکار غوث صالح آباد، یعنی سرکار حضور کلام، یعنی سرکار حضور الحاج محمد اعظم صاحب المعروف صاحب المعروف سرکار والی صالح آباد کے نور نظر بارائے جگر لفظ جگر امین برحق خلافت دربار آستان عالیہ بہادر شریف واستان عالیہ صالح آباد شریف حضور قبلہ و کعبہ مرشد ثانی سرکار اپنے لمحہ مبارک کو جنبش دیتے ہیں، آپ کھڑے ہو کر استقبال کیجیے اور نعروں کا جواب دیجیے، نعرہ تکبیر سلام سید الانبیاء والمرسلین۔
اس وقت الحمدللہ حمدان و شکرن کثیرن کثیرا میں اور آپ یہاں اس اللہ کے گھر میں بیٹھ کر رات کے پچھلے حصے میں کہ جب رات کے پچھلے حصے میں جب رحمت بانٹی جاتی جو جاگت ہے وہ پاوت ہے جو صوبت ہے وہ قوت ہے ہم اپنے دلوں کو کاسا بنا کے حضرت اقدس غوث الزمان قطب الاولیاء سرکار صالح آباد شریف رحمت اللہ علیہ اور غوث الامت باقی اللہ اور ہمارے پیران پیر سرکار باقترا شریف رحمت اللہ تعالی علیہ کے توسل سے میلاد کی آئی ہوئی وہ خیرات دربار رسولی سے اس سے مستفید ہو رہے ہیں اور اس خیرات کے لیے جو ہمارے لیے اس وقت جو توسل بنا ہوا ہے سب سے بڑا وہ یعنی حضرت غوث اعظم امام الاولیاء حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ ذات بابرکات ہے کہ وہ ہمیں یعنی اس توسل کے ساتھ یعنی توسل در توسل حضور کی بارگاہ میں ہم پیش ہو رہے ہیں یعنی ادھر سے مشائخ نقشبند کی خیرات نسبت رسولی کا وہ فیضان ہماری طرف متوجہ ہے اور ادھر سے حضرت غوث اعظم شہنشاہ بغداد ان کا وہ توسل عظیم ہاں جی وہ بھی ہم دامن میں لیے ہوئے دربار رسولی میں حاضر ہیں سبحان اللہ یہ کوئی وہ اس منظر کشی پہ سمجھے ہاں جی کچھ سمجھ چکے ہیں اللہ کرے یہ سارے سمجھ جائے ہم بیٹھے تو اس یعنی مسجد اللہ کے گھر میں دار العرفان میں لیکن یہ ہماری حاضری اس وقت بواجہ شریف پہ لگ رہی بواسیرہ سرکار صالح آباد شریف و سرکار باغدرا شریف رحمت اللہ علیہ اس واسطے کہ یہ وہ حضرات ہیں جنہوں نے حضور پاک صاحب رونق صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر حضور کی سنتوں پر اتباع پر اور شریعت کے پھیلانے پر اور شریعت پر خود عمل کرنا اور کروانے پر ایسا زور دیا ہے کہ اس وقت کے یعنی جس وقت آپ کا وقت تھا دنیا میں بقید حیات تھے اللہ کے ولی اب بھی حیات ہے اور پھر حیات ہی نہیں بلکہ وہ جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر احسان فرماتا ہے مہربانی فرماتا ہے تو وہ اپنی ملاقات سے بھی نوازتے تو ان حضرات کے وقت میں وہ حضرات جو خود بھی فقیر تھے جو خود بھی علی با کمال تھے وہ کہا کرتے تھے کہ شریعت محمدیہ پر جو عمل کر گئے اور کرا گئے باہدرا شریف والے سبحان اللہ جن
جنہوں نے پتھروں کو ہاں جی گلہ کلمہ پڑھایا، بے جان ہاں جی پہاڑ جو ہیں ان سے آوازیں آنے لگ گئی اللہ تھے، یہ فقیر جب بھی جاتا ہے ایسے لگتا ہے اب بھی کر رہے اب بھی کر رہے، اس واسطے آج آپ پر ان حضرات کی توجہ ہے اور وہ توسل ہمارے اس محفل میں یعنی موجود ہیں اور ان کے توسل سے ہم علی غوث پاک کا دامن پکڑ کے رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو رہے ہیں. حضرت غوث اعظم بغداد شریف والے علی وہ ان کا حال یہ ہے کہ وہ ممبر پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور خطاب فرما رہے ہیں اور خطاب کے دوران آپ نے دیکھا کہ ایک اللہ کا بندہ آپ کا متوسل نام ان کا علی بن حیدی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ وہ خواب کی حالت میں حضور کا دیدار کر رہے ہیں. اب ہر بندے کا ایک مقام ہے نا، ایک خواب میں رسول اللہ کو دیکھ رہا ہے، ایک خطاب کر رہا ہے اور خطاب کے دوران اس نے یہ دیکھا کہ حضور یعنی اولیاء کا بھی اپنا اپنا مقام ہوتا ہے. جس طرح وہ ایک بندہ حضرت اقدس میں اس طرح آؤں گا یہ بات آپ کے سامنے رکھوں گا کہ بھائی، لیکن ابھی بات حضرت غوث اعظم کی ہو رہی ہے تو آپ اٹھے ممبر کو چھوڑ دیا، ممبر کو چھوڑ دیا اور آ کر ان کے پاس کھڑے ہو گئے. اب یہ مجلس میں بیٹھے ہوئے جو احباب تھے ان پر حیبت داری ہو گئی، بھائی سرکار باز فرما رہے تھے اور یہ حضرت اونگ رہے ہیں اور حضرت غوث اعظم اس کے پاس کھڑے ہو گئے. اب بھائی اس کی کوئی گرفت تو نہیں ہے یا یہ سرکار نے اس کو، یہ تو اپنے اپنی سوچ ہے نا، ہر بندے کی اپنی اپنی پرواز ہے اس کے مطابق سوچ تھی. اب جب جو ہی حضرت کھڑے ہو گئے اور کچھ وقت گزرا تو فوراً وہ آنکھیں کھولی، دیکھا کہ حضرت غوث اعظم سر پہ کھڑے. جب آنکھیں چار ہوئی تو آپ نے فرمایا سچ سچ بتا علی بن حیدی، سچ سچ بتا تو کیا دیکھ رہا تھا؟ وہ کہنے لگے میں حضور کا دیدار کر رہا تھا. تو آپ نے فرمایا کہ تو سوئے ہوئے حضور کو دیکھ رہا تھا اور میں بیداری کی حالت میں حضور کا دیدار کر رہا تھا. تو اللہ والوں کا یہ مقام ہوتا ہے کہ وہ کوئی تو حالت ہاں جی نیند میں وہ حضور کا دیدار کرتے ہیں اور کوئی وہ ہوتے ہیں جو بیداری کی حالت میں حضور کا دیدار کرتے ہیں اور حضور کی جلوگری ہو جاتی ہے. حضور ہمارے حضور، آج میں اس توسل کی بات کر رہا ہوں کہ حضور اعلیٰ و بالا، دیکھیں نا حضرت مفتی صاحب شاہ صاحب، یہ میں نے حضرت امام ربانی مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کی سنت پوری فرما دی. آپ نے اپنے خدام اور خلفاء کو بھی حضرت بھی لکھا ہے اور خواجہ بھی لکھا ہے. اور شاہ صاحب الحمدللہ
دن کو اللہ نے یہ مقام عطا فرمایا ہے تو وہاں جب حضور اعلیٰ و بالا غوث امت سرکار بہادر شریف رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے ایک غلام کو ہاں جی ایک خلیفہ معظم کو ایک شیخ الحدیث کو فرماتے ہیں ادرا سارے بہادر شریف کی خانقاہی مقصد ہے فرماتے ہیں ادرا وہ خلیفہ صاحب کہتے ہیں خلیفہ معظم مولانا فضل غفور صاحب سوکوی وہ کہتے ہیں میں جب اندر داخل ہوا تو حضور نے فرمایا مولانا میرے ہاتھ پہ ہاتھ رکھو گے تو میں رسول اللہ کی بارگاہ میں پیش کروں اور یہ بات جو ہے یہ خواب والی نہیں ہے یہ بیداری والی ہے ہمارے مشائخ کو آجی یہ وہ بات وہ بن گئی نا کچھ اولیاء ہیں جو حالت نیند میں دیدار کرتے کچھ وہ ہیں حالت بیداری میں دیدار کرتے صرف دیدار ہی نہیں کرتے دیدار کروا بھی دیتے تو وہ حضرت اقدس نے ہاتھ پکڑ کے وہ حضور کی بارگاہ میں پیش کرتے ہوئے عرض گزار ہوئے کہ یا رسول اللہ یہ ایک عالم دین ہے اور اس سے پہلے وہ مولانا کہتے ہیں مولانا فضل غفور صاحب سوکوی ان کو لوگ بابا جی صاحب سوکوی کہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ حضور نے پوچھا قاضی صاحب کسا لے کے آئے ہو یہ قاضی کا جو لقب ہے جن کو رسول اللہ قاضی کہے اللہ تو اس وقت پھر سرکار نے یعنی یہ عرض گزار ہوئے کہ حضور ایک عالم دین ہے اور پھر آپ نے طریقہ صلوات و سلام پیش کرنے کا بتایا آپ کو اور پھر وہ مولانا کہتے ہیں اس دیدار کے بعد میں بے خود ہو گیا جب پہلے ہوش میں تھا پہلے بات بیداری والی تھی پھر بے ہوشی داری ہو گئی حضرت پیر عبدالقادر شاہ صاحب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو موقع بنایا ہے یہ اسی لیے بنایا ہے کہ یہ پہنچ جائے نسبت والے تعلق والے ان کا ابھی یہ باتیں کر رہے تھے مجھے ان کا وہ پہلا حاضری سامنے آ گئی وہ جو کھینچے ہوئے وہاں پہنچے تھے سارے کا باسی مشائخ نے ان کو کھینچا ہاں جی اور پھر مشائخ ایسے چھوڑتے بھی نہیں ہیں ہاں جی وہ جاتے بھی وہی ہیں جہاں ان کی امانت ہوتی ہے شاہ صاحب خود بیٹھے ہیں اور یہ جب دربار پہنچے تو اس وقت اس مغالطہ ہوا اور یہاں کے آستانوں پر بھی کئی ڈیرے ہوتے ہیں تو یہ جا ڈیرے ان کی شاید بات یاد ہے کہ بھول گئے ہیں یاد ہے ہوں اور یاد ہوگی تو کسی نے کہا پیر صاحب ادھر بیٹھے اب یہ تو فقیر تھا اور فقیروں کا بھیجا ہوا تھا ایک ایسے فقیر کا بھیجا ہوا تھا جس کا فقر مثالی تھا تو کہا جی پیر صاحب ادھر بیٹھے ہیں یہ وہاں جا کے بیٹھے تو بیٹھتے ہی سمجھ گئے کہ بھائی وہ جو جس
جس کیفیت سے میں پہنچا تھا وہ یہاں نہیں رہی. اس واسطے کہ نگرانی تھی نا, رانوا اچھا ہو اس کی رانوائی ہو. بس یہ کچھ وضو کا بنا بنایا یا کچھ جو بھی کیا وہاں سے اٹھے علی محمد تو پھر سیدھا اپنے مرکز میں پہنچے. حضور اعلیٰ مولانا کے مزار پر پہنچے تو ادھر سے اللہ نے میرے دل میں شاید ڈال دیا یا کوئی بات ایسی ہوئی, فقیر بھی باہر نکلا تو دیکھا کہ بس وہ نظر مل گئی پہنچ گئے. دیکھتے ہی بس وہ ان کو سکون پہنچ گیا کہ بھائی بتا اصل جگہ پہ پہنچ گیا. اور وہ کیا بات تھی, وہ نگرانی پیچھے سے بھی. سبحان اللہ. تو دوستو یہ اس وقت جب یہ حاضر ہوئے اور وہاں پہنچے اس عمر میں بھی یہ ایسے مجھے ہوتا تھا اس کو میں اپنے دل میں ڈال لوں. کیا بات تھی, وہ اس لیے کہ جن کے بھیجے ہوئے تھے ان کا بھی یہ حال تھا, ان کا بھی یہ حال تھا کہ جب وہ حاضر ہوتے تھے نا میرے حضور غوث الزمان قطب الاولیاء سرکار سالک آباد شریف فرمایا کرتے تھے کہ خلفاء میں یہ مقام یعنی حضرت بادشاہ صاحب رحمت اللہ علیہ ان کا تھا کہ وہ جب حاضر ہوتے نا تو حضور کے دربار کی درسی پہ جو چومتے تھے, جب ادھر چومنا شروع کرتے تھے چومتے تھے اپنے متھا وہاں یعنی وہ جا کے بوسہ دیتے تھے تو حضور اعلیٰ و بالا غوث الامت جنہوں نے پتھروں کو اللہ اللہ کرائی ہے آپ اپنی مسجد پہ کھڑے ہو جاتے. یہ خلفاء میں یہ مقام تھا. حضور فرماتے تھے سرکار سالک آباد جی کہ حضور بارگاہ شریف کسی پر خلیفہ کے لیے حضور کھڑے نہیں ہوتے تھے, یہ ان کا منفرد مقام تھا. اور پھر ان کے آداب کا یہ حال ماشاء اللہ. اور اسی طرح حضرت پیر محمد صاحب رحمت اللہ علیہ وہ جب حضور اعلیٰ غوث الامت سرکار سالک آباد شریف والی سالک آباد شریف آپ کے وقت میں وہ سالانہ عرس پر جب حاضر ہوتے تو اس وقت فقیر جو ہے وہ عمر تھوڑی تھی اور بچپنا تھا ہوتا تھا اس وقت پر, اور اس بچپنے کی حالت میں فقیر یہ سمجھ جاتا تھا کہ یہ جو خلیفہ صاحب ہیں ان کے اندر کوئی یہاں سے کوئی خزانہ گیا ہی ہے, یہاں سے کوئی امانت اس کے سینے میں پہنچی ہے. یہ تصدیق یہ فقیر اس وقت کرتا تھا بچپنے یعنی بچپنے کی حالت میں یہ دل گواہی دیتا تھا اس آستانے سے کوئی برکت فیض دائمی اور بالکل ہاری وہ توجہ توحیدی کی خیرات اگر ملی ہے تو وہ اس خاندان کو ملی ہے. توجہ اتحادی یہ وہ توجہ ہے نا جو حضرت یار غار کو حضور نے فرمایا جو کچھ اللہ نے میرے دل میں ڈالا میں نے صدر ابی بکر میں ڈال دیا. تو یہ توجہ اتحادی جو ہے یہ ہمارے مشائخ کی توجہ اتحادی ہے. ہاں جی یہ توجہ سے ایک توجہ سے ہاں جی مرید کی روح کو ملا کر ایسا گرماتے ہیں کہ اپنے ساتھ پہنچا دیتے ہیں.
پوچھا ہے یار پہلے قدم میں میرے حضور غوث و زمان سرکار سالکہ باز ہی فرمایا کرتے تھے کہ عاشق کا قدم پہلا قدم یار کے دروازے تک ہوتا ہے، پہلا قدم۔ ہمارے مشائخ کا تعلق سرحد شریف سے اس طرح کا ہے، جہاں پر حضرت غوث اعظم نے اپنا جبہ بھیجا، اپنا جبہ بھیجا، وہاں سے ان حضرات کا تعلق ایسا ہے کہ باڑیا ہم نٹ کوئی لگن دے آنے ہاں کوئی چیز، میں نے عرض کی حضور لگن تو حاضر کر پوچھوں کہ حضور یہ جو ملاقات کرائی گئی یہ کون تھے؟ حضور قبلہ عالم نے اللہ والے جب موقع دے بات کرنے کا کسی کو تو تب بندہ بات کر سکتا ہے، موقع دیتے ہیں۔ کچھ نبی فرمائی اور صحابہ صاحب کوئی لگن دے آنے ہاں کوئی چیز، میں نے عرض کی حضور لگن تو حاضر کر پوچھوں کہ حضور یہ جو ملاقات کرائی گئی یہ کون تھے؟ حضور قبلہ عالم نے اللہ والے جب موقع دے بات کرنے کا کسی کو تو تب بندہ بات کر سکتا ہے، موقع دیتے ہیں۔ کچھ نبی فرمائی اور صحابہ صاحب کوئی لگن دے آنے ہاں کوئی چیز، میں نے عرض کی حضور لگن تو حاضر کر پوچھوں کہ حضور یہ جو ملاقات کرائی گئی یہ کون تھے؟ حضور قبلہ عالم نے اللہ والے جب موقع دے بات کرنے کا کسی کو تو تب بندہ بات کر سکتا ہے، موقع دیتے ہیں۔ کچھ نبی فرمائی اور صحابہ صاحب کوئی لگن دے آنے ہاں کچھ چیز، میں نے عرض کی حضور لگن تو حاضر کر پوچھوں کہ حضور یہ جو ملاقات کرائی گئی یہ کون تھے؟ حضور قبلہ عالم نے اللہ والے جب موقع دے بات کرنے کا کسی کو تو تب بندہ بات کر سکتا ہے، موقع دیتے ہیں۔ کچھ نبی فرمائی اور صحابہ صاحب کوئی لگن دے آنے ہاں کچھ چیز، میں نے عرض کی حضور لگن تو حاضر کر پوچھوں کہ حضور یہ جو ملاقات کرائی گئی یہ کون تھے؟ حضور قبلہ عالم نے اللہ والے جب موقع دے بات کرنے کا کسی کو تو تب بندہ بات کر سکتا ہے، موقع دیتے ہیں۔ کچھ نبی فرمائی اور صحابہ صاحب کوئی لگن دے آنے ہاں کچھ چیز، میں نے عرض کی حضور لگن تو حاضر کر پوچھوں کہ حضور یہ جو ملاقات کرائی گئی یہ کون تھے؟ حضور قبلہ عالم نے اللہ والے جب موقع دے بات کرنے کا کسی کو تو تب بندہ بات کر سکتا ہے، موقع دیتے ہیں۔ کچھ نبی فرمائی اور صحابہ صاحب کوئی لگن دے آنے ہاں کچھ چیز، میں نے عرض کی حضور لگن تو حاضر کر پوچھوں کہ حضور یہ جو ملاقات کرائی گئی یہ کون تھے؟ حضور قبلہ عالم نے اللہ والے جب موقع دے بات کرنے کا کسی کو تو تب بندہ بات کر سکتا ہے، موقع دیتے ہیں۔ کچھ نبی فرمائی اور صحابہ صاحب کوئی لگن دے آنے ہاں کچھ چیز، میں نے عرض کی حضور لگن تو حاضر کر پوچھوں کہ حضور یہ جو ملاقات کرائی گئی یہ کون تھے؟ حضور قبلہ عالم نے اللہ والے جب موقع دے بات کرنے کا